السلام عليكم السلام عليكم دوست شازیب فرام شمیم آرٹس اینڈ مینوفیکچرنگ کرتے ہیں لیٹس ماسٹر کافی سی اس کے علاوہ آپ کے اور ہمارے جتنے لیٹس برانڈز ہوتے ہیں پاکستان کے الحمد للہ شمیم آرٹس آپ کو آپ کے نام سے بھی اسٹاک کو بنا کر دیتا ہے اس کے علاوہ اپنے نام سے بھی بنایا جاتا ہے آج کا والیوم جو ہم آپ کو دینے جا رہے ہیں یہ بیسکلی ہوگا کھدر ٹو پیس شرٹ اینڈ ٹراؤزر سیم پرنٹ والا ڈیجیٹل پرنٹ ہے اور یہ سارے چنری کے پرنٹس ہیں کلر بہت کھلتے ہوئے اس کے اندر جو ہے وہ لگائے گئے ہیں آج کل جیسے کہ بیسکلی تھیم ویڈنگ کا ٹرینڈ چلا ہوا ہے اس کے حساب سے جو ہے یہ ویڈنگ سیزن کے حوالے سے چیز کیا کر کے دی گئی ہے اور دوسری بات یہ کہ والیوم صرف 6 سوٹس کا ہے ہمارا پلان پہلے 10 سوٹس کا ایٹ لیسٹ والیوم چلانے کا تھا لیکن ہمارے جو ریٹیلر ریٹیل والے کہہ لیں جو کسٹمرز ہوتے ہیں نا جنہیں اپنے ذاتی استعمال کے لیے چاہیے ہوتا ہے یا گھر میں انہیں چاہیے ہوتی ہیں تو ان کے لیے جو ہے پھر یہ والا آپشن نہیں بچتا مطلب کہ انہیں یہ پورا والیوم اگر 10 سوٹس کا ہو گیا تو ان کے لیے وہ کہہ لیں کہ اس کو کنزیوم کرنا یا ایک ہی گھر میں جو ہے استعمال کرنا ذرا مشکل ہو جاتا ہے اس لیے چھوٹا والیوم رکھا گیا ہے تاکہ ہمارے جو ریٹیلر ریٹیل والے کسٹمرز ہیں وہ بھی جو ہے اس چیز سے فائدہ اٹھا لیں کٹنگ اس کی ہم بات کر لیں 4.75 میٹرز کی یا گز میں اگر بات کر لیں 5.25 گز آلموسٹ اس کی جو ہے وہ کٹنگ ہوگی یہ ہم نے پچھلے والیوم کے اندر بھی آپ کو بتایا تھا کہ ہم نیکسٹ جو کٹنگ ہوگی وہ آپ کو کم از کم 5 میٹر کی ہی دیں گے لیکن یہ والا جو والیوم ہے یہ پچھلے 2 ہفتے سے جو ہے کٹنگ شدہ تیار شدہ پیک شدہ جو ہے وہ گودام میں پڑا ہوا ہے اس وجہ سے پاسبل نہیں تھا کہ ہم ظاہر ہے اس کی بڑھاتے یہ کمٹمنٹ کرنے سے پہلے جو ہے ہم اس کی کٹنگ جو ہے کمپلیٹ کر چکے تھے اس لیے جو ہے یہ اس طرح سے پاسبل نہیں ہو چکا نیکسٹ والیوم جو ہے وہ کہہ لیں کہ جو 2 پیس کے ہوں گے وہ آپ کو بڑی کٹنگ کے ساتھ ہی ملیں گے ریٹس وغیرہ کے حوالے سے 1225 روپے اس کا ریٹ ہوگا سپر ہول سیل باقی اس کی جو جتنی ڈیٹیل ہے وہ آپ کو ویڈیو کے میٹ میں ویڈیو کلاس میں مل جائے گی چیک کر لیجیے گا تھینک یو سو مچ اب کلیکشن کی طرف چلتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اب آپ کو ون بائی ون جو ہے وہ کھول کر دکھائے جائیں گے سب سے پہلے کلر اسکیمنگ چیک کر لیں کہ کتنی خوبصورت لگائی گئی ہے ٹھیک ہے ڈارک مرون شیڈ آ گئی ریڈ آ گئی اس میں باٹل گرین آ گئی بلیک آ گئی اورنج آ گئی اور نیوی بلو آ گئی مطلب کہ انشاءاللہ کوئی بھی ایک بھی جو ہے وہ کلر اسکیم جو ہے وہ نہ چلنے والی نہیں ہوگی چنری کی ڈیمانڈ ہمیشہ سے رہتی ہے پچھلے تقریباً 1-1.5 سال سے یہ کافی زیادہ جو ہے وہ ان ہو چکا ہے شرٹ اور ٹراؤزر جو ہے سیم پرنٹ کا آپ کو ملے گا فیبرک انشاءاللہ بہترین کوالٹی کا شٹر لیس کھدر کا فیبرک ہے جو سلب کھدر ہوتی ہے کھدر کے حوالے سے دوبارہ سے ہم پہلے بھی بتاتے ہیں دوبارہ آپ کو بتاتے چلیں کہ جو شمیم آرٹس کا کھدر ہوتا ہے یا کوئی بھی کھدر ہوتا ہے آپ جتنا بھی مہنگا لے لیں جب بھی آپ نے اسے سٹچ کرنا ہے تو اسے آپ نے ریگولر طریقے سے شرنک نہیں کرنا اسے شرنک آپ نے اس طرح سے کرنا ہے کہ اسے آپ نے پانی میں سوک کر کے آدھے پونے گھنٹے کے لیے اسے چھوڑ دینا ٹھیک ہے اس کے بعد جو ہے اس کے جتنے تھریڈز ہوتے ہیں جو کچھ ہوتا ہے بیسکلی کیونکہ یہ ذرا موٹا کپڑا ہوتا ہے جب اسے پریس کیا جاتا ہے نا تو اس کے دھاگے تھوڑے سے پھیل جاتے ہیں ٹھیک ہے آپ اسے ہی سٹچ اگر کر لیں گے تو بعد میں جب اسے دھوئیں گے نا پہلی دفعہ دھونے کے بعد یہ شرنک بھی ہو جائے گا دوسرا مسئلہ یہ کہ اس میں چھجنے کی شکایت بھی آئے گی ٹھیک ہے جب آپ اسے شرنک کر لیتے ہیں تو اس نے پہلے ہی جو ہے وہ سائز جو ہے جو کٹنگ ہے وہ اس کی ایڈجسٹ ہو جاتی ہے اس کے بعد جو ہے شرنک اس نے ہونا ہی نہیں ہے اور دوسری بات یہ کہ اس میں جو چھجنے کی شکایت ہے دھاگے آپس میں قریب ہو جاتے ہیں جڑ جاتے ہیں جو پریسنگ کے دوران جو پھیلے ہوتے ہیں تو وہ چیز بھی جو ہے ختم ہو جاتی ہے چھجنے کی شکایت بھی جو ہے کلیئر ہو جاتی ہے باقی فیبرک الحمدللہ کسی بھی طرح سے جو ہے وہ کہہ لیں کہ کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں ہے ڈیزائن اور کلر آپ کے سامنے ماشاءاللہ چنری کی ایکسکلوسیو کلیکشن ہے انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو لوکل مارکیٹ میں دیکھنے کو نہیں ملے گی شرٹ اور ٹراؤزر جو ہے وہ سیم پرنٹ کا آپ کو ملے گا پرنٹنگ کوالٹی آپ کے سامنے فیصل آباد کے ایک مشہور ترین ادارے سے جو ہے یہ تیار کروایا گیا ہے میکسیمم کوالٹیز انشاءاللہ جو آپ سے ہمارا پرومس ہے وہی آپ کو دی گئی ہیں پرنٹنگ کی صورت میں بھی اور فیبرک کی صورت میں بھی ٹھیک ہے اس میں جو میجر ڈفرینس ہے وہ صرف کلرز کا آئے گا آپ کو ون بائی ون جو ہے ہم کلرز دکھا دیتے ہیں سارے ٹھیک ہے آپ کے سامنے کلر انشاءاللہ کوئی بھی اس کے اندر جو ہے وہ کہہ لیں کہ ڈیڈ یا نہ چلنے والا نہیں ہوگا ٹھیک ہے جی یہ اب آپ کے سامنے 2 ہو گئے یہ تیسرا چیک کر لیں یہ جیٹ بلیک کلر آ گیا ٹھیک ہے اس کے ساتھ یہ اس میں ڈارک مرون شیڈ جو ہوتی ہے یہ وہ ہے ٹھیک ہے 4 ہو گئے 6 سوٹ کا چھوٹا سا والیوم ہے کافی کسٹمرز ہم سے جو ہے اس کے 3-3 4-4 سیٹس بھی لیں گے کافی الحمدللہ کسٹمر ایسے ہیں جو سنگل بھی لیں گے سٹاک کھلا ہے مسئلے والی بات نہیں ہے لیکن سٹاک کھلا ہونے سے مراد یہ ہرگز نہیں ہے کہ یہ اگلے 2 دن بھی اویلیبل ہوگا کوئی پتہ نہیں ہوتا کسٹمر کے رسپانس کے اوپر جو ہے یہ چیز
डिपेंड कर रही होती है कि स्टॉक 1 घंटे के अंदर ख़त्म होना है या 1 महीने के अंदर ख़त्म होना है। ये हर चीज़ जो है कस्टमर के रिस्पांस के ऊपर जो है ये आपको कह लें कि असेस करनी होती है उसके बेस पे। बाकी हम कस्टमर की डिमांड के मुताबिक जो है स्टॉक हम खुला बनाते हैं, स्टॉक के अंदर जो है इंशाल्लाह कोई कंजूसी नहीं होती। बाकी बिक जाना अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ये सिर्फ अल्लाह की देन है, हम जो चीज़ आपको बताते हैं वही भेजते हैं। ठीक है, अब प्राइसेस के वाले से बात करते हैं कि प्राइसेस क्या रखी जाएंगी। तो ये प्राइसेस के वाले से बात कर लेते हैं कि प्राइसेस जो है इसमें आपको क्या ऑफर की जाएंगी। रेट रहेगा 1225 सेम पहले वाला, क्योंकि कटिंग भी सेम पहली है। मल्टीप्लाई बाय वॉल्यूम होगा 6 सूट्स का 7,350 रुपये। डिलीवरी कॉस्ट इसमें लगेगी सिर्फ 300 रुपये, कैश ऑन डिलीवरी की सूरत में 7,650 रुपये में आपके घर तक पहुँच जाएगा। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप एडवांस पेमेंट करवा दें, तो यही जो डिलीवरी कॉस्ट आपको 300 रुपये चार्ज हुई है वही आपको कम होकर 200 रुपये चार्ज हो जाएगी, मतलब के 100 रुपये कम हो जाएंगे। तो 7,550 आपने एडवांस पेमेंट करवा देनी है, पार्सल यहाँ से डिस्पैच करके आपको रसीद दे दी जाएगी। दोनों ऑप्शंस आपको बता दिए हैं। इनशाला इनशाला जो प्रॉमिस आपसे किया गया क्वालिटीज़ का वही इनशाला जो है रहेगा। ऑर्डरिंग के हवाले से वेबसाइट नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है, डिस्क्रिप्शन में भी मौजूद है, वहाँ प्लेस कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, दिस इज शाज़े फ्रॉम शमीम आर्ट्स। स्टे होम, स्टे सेफ, साइनिंग आउट फी मानिला। अल्लाह हाफ़िज़।